یہ جو ہمارا درس قرآن ہے یہ ہمارا پیج ہے فیس بک پہ، بندیالوی کہتا ہے بندیالوی، اس نام سے آپ اس کو لائک کریں، آپ درس بھی سنیں گے، میرے جمعے کی تقریریں بھی سنیں گے، باہر کی جو میری تقریریں ہوتی ہیں وہ بھی کبھی کبھی اس پیج پہ آتی ہیں، بندیالوی کہتا ہے بندیالوی، اس پیج پہ یہ ہمارے نوجوان ہیں، بچے ہیں ہمارے، یہ کام کر رہے ہیں۔ تو ان آئندہ جمعہ آپ یہ کوشش کریں گے، ہر جمعے کہتا وہ بندہ اچھا نہیں لگتا، یہ دین کا کام ہے، دعوت کا کام ہے، توحید کو عام کرنا ہے، تھوڑی سی محنت ہم کریں اور کوئی بندہ شرک سے بچ جائے۔ کیوں بھائی، تمہارا دل نہیں کرتا کہ توحید کا میٹھا میوہ جو اللہ نے آپ کو چکھایا ہے یہ محروم لوگوں کو بھی اللہ چکھا دے؟ جو محروم ہیں بیچارے، جاہل ہیں، دیکھیں جہالت ہے زیادہ، عقیدہ شکیدہ کون ہی ہے لوگوں کا، آپ پوچھیں تسی کون ہو، آ کے اساں یا رسول لا لیا، انہیں کوئی پتہ نہیں ہم کون ہیں، تساں کون ہو، اساں پینا فقیرہ نو منن والے، یہ ان کا یعنی ذہن ہے ان بندوں کا۔ انہیں قرآن کے قریب لائیے، قرآن سنائیے، اللہ کرے ان کا اندر بدلے، انہیں توحید کی سمجھ آئے۔ تو آپ تمام حضرات نے خود بھی آنا ہے اور اپنے ساتھ ایک آدمی کو آپ نے دعوت دے کے لے آنا ہے۔